کہ چاہنے والوں کی کمی نہیں ہوتی مگر ہر کسی پہ دل لٹایا نہیں کرتے ایک شخص ہی ہوتا ہے وفا کے قابل ہر شخص کے پیچھے ایمان گوایا نہیں کرتے مجھے گیم نہیں آتی کھیلنا نہیں آتی دبلے کی بچے ادھر مار مار میں سمجھ چکا ہوں آپ کا نیٹ چل رہا ہے چھوڑ رہا ہوں کوئی تو کیا کروں گی میں چلو ہم اپنے سے I got supplies.